नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब्बे कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं रब्बे कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब्बे कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियत और तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमार दुनिया से बचाकर बीमार मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है मेरा रब्बे कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सब को अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। माशाल्लाह से आज शबानुल मुबारक की 2 तारीख है और मंगल का दिन है। इस महीने में रिज़्क लिखा जाता है, जितना भी इस पूरे साल में रिज़्क हमें मिलेगा वो लिखा जाता है। जिसने पैदा होना है वो लिखा जाता है, जिसने मरना है वो लिखा जाता है, और जिसकी शादियाँ होनी है वो भी लिखा जाता है, जिसने बीमार होना है वो भी लिखा जाता है। अलगर्ज के इस महीने में तकदीरों के फैसले होते हैं, किस्मतें लिखी जाती हैं पूरे साल की। तो आज हम इस वजीफे को करके अपनी मर्जी की तकदीर लिखवा सकते हैं अपने रब्बे कायनात से। आज जो वजीफ़ा मैं बताऊंगी ये इतना पावरफुल और इतना मुजर्रब वजीफ़ा है कि इस वजीफ़े को पढ़ने के लिए लोग, लाखों करोड़ों लोग इस दिन का इंतज़ार करते हैं कि कब 2 शबान आए और कब हम ये वजीफ़ा पढ़ें और अपनी मर्ज़ी की तकदीर रब्बे कायनात से इस वजीफ़े के सदक़े से, उसके हुक्म से, अब उसके प्यारे महबूब के सदक़े से लिखवा सकें। आज इस वजीफ़े को जो भी पढ़ेगा अपने रब्बे कायनात से, इस वजीफे को पढ़ने के बाद जो भी मांगेगा, जितनी भी दौलत मांगेगा, जिस भी मकसद के लिए इस वजीफे को पढ़ेगा, रब्बे कायनात उसकी तकदीर में वो लिख देगा। इतनी दौलत रब्बे कायनात आपके कदमों में डाल देगा कि आपको किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी। जिस भी मकसद के लिए, जिस भी मुराद के लिए, जिस भी हाजत के लिए आप इस वजीफे को करते हैं तो रब्बे कायनात आपकी तकदीर में, आपकी किस्मत में वो लिख देगा। आप आज इस वजीफे को पढ़िए और पढ़ के देख लीजिए कि रब्बे कायनात आपकी ज़िंदगी में कैसे कैसे मोजज़े अता फरमाएगा। और फिर जब आप इस साल इस वजीफे को पढ़ेंगे तो दोबारा इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगले साल का इंतज़ार करेंगे कि कब ये दिन आए, शबान की 2 तारीख आए तो हम इस वजीफे को दोबारा से पढ़ें। ये इतना मुजर्रब और पावरफुल वजीफा है, जितनी चाहे मुरादे रब्बे कायनात से आप मांग सकते हैं। रब्बे कायनात आपकी हर मुराद को, हर हाजत को, जायज़ को पूरा अता फरमाएगा अपने हुक्म से इंशाअल्लाह अज़ीज़। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा ताकि हमारी वजह से किसी दूसरे को कोई फ़ायदा पहुँचे तो हमारे लिए सदका जारिया बन जाए। और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा लीजिएगा ताकि मेरी अगली आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और अगर कोई मुझसे किसी मसले के बारे में इस्तिखारा करवाना चाहते हैं या कि किसी काम का हिसाब लगवाना चाहते हैं या वजीफ़ा किसी काम के लिए पूछना चाहते हैं या कि महफिल मिलाद के लिए बुलवाना चाहते हैं या कुरान पाक ऑनलाइन मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो व्हाट्सएप पर मुझसे राब्ता कर सकते हैं। ये व्हाट्सएप का नंबर वीडियो पर चल रहा है। जो मेरे भाई या बुजुर्ग मुझसे राब्ता करना चाहते हैं तो वो व्हाट्सएप पर वॉइस मैसेज करके मुझसे बात कर सकते हैं। अगर बहनें या माएँ मुझसे राब्ता करना चाहती हैं तो वो व्हाट्सएप पर वॉइस कॉल करके मुझसे बात कर सकती हैं। वजीफ़ा करने से पहले कमेंट्स में अपना नाम और जहां आप रहते उस जगह का नाम ज़रूर लिखिएगा ताकि मैं भी आप लोगों के लिए दुआ कर सकूं और फिर आपको वजीफ़ा करने की भी इजाज़त मिल जाएगी। और पूरी वीडियो को ध्यान के साथ, तवज्जो के साथ सुनिएगा, समझिएगा, फिर इस वजीफ़े को कीजिएगा ताकि कोई बात रह न जाए और फिर आप वजीफ़ा करें
تو اپنی طرف سے کوئی وظیفے میں کم یا زیادہ مت کیجئے گا۔ اگر ہم اپنی مرضی سے اپنی طرف سے کم یا زیادہ کر دیتے ہیں تو بھی ہمیں اس کا وہ پھل، اس کا اجر نہیں ملتا، ہمیں ناکامی ملتی ہے۔ اس لیے جس تعداد اور جس ترتیب کے ساتھ میں آپ لوگوں کو وظیفہ بتاؤں، اسی تعداد اور اسی ترتیب کے ساتھ آپ نے وظیفہ کرنا ہے۔ جہاں پہ بھی آپ چاہیں بیٹھ کے وظیفہ کر سکتے ہیں، گھر میں، آفس میں، دفتر میں، مدرسے میں، مسجد میں، دکان میں، کہاں پہ بھی آپ بیٹھ کے اس وظیفے کو کر سکتے ہیں۔ اب مگر وظیفہ جب کرنے لگے تو پورا وظیفہ کر کے ہی آپ نے اٹھنا ہے۔ وظیفہ کرنے کے درمیان نہ تو آپ نے کسی سے بات کرنی ہے اور نہ ہی آپ نے اٹھنا ہے، نہ ہی فون استعمال کرنا ہے۔ پورا وظیفہ کر کے، یہ 1-1.5 منٹ کا وظیفہ ہے، اتنا لمبا بھی نہیں اور اتنا پاورفل اور خاص وظیفہ ہے کہ ہماری زندگی کے اتنے بڑے مسئلے حل ہو جائیں گے اس وظیفہ کو کرنے سے۔ جب وظیفہ کرنے لگیں تو رب کائنات پر پختہ یقین رکھیے گا۔ کہتے ہیں کہ یقین کامل ہوتا ہے، پیر کامل نہیں ہوتا۔ اور 5 وقت کی نماز کی پابندی بھی لازمی رکھیے گا اور اچھی نیت رکھ کے کیجیے گا کہ رب کائنات قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے انما الاعمال بالنیات، کہ جو عملوں کا دار و مدار ہوتا ہے وہ نیتوں پر ہوتا ہے۔ اگر ہماری نیت اچھی ہے تو ہمارا عمل بھی اچھا ہوتا ہے، اور اگر ہماری نیت ہی اچھی نہیں تو ہمارا عمل بھی اچھا نہیں ہوتا۔ اس لیے اچھی نیت رکھ کے کیجئے گا کہ صرف آپ نے وظیفہ کرنا ہے، اور یہ نہیں سوچنا کہ یہ کس طرح ہوگا، کیسے ہوگا، کون دے گا۔ یہ سب اپنے رب کائنات پر چھوڑ دیجئے گا کہ جب وہ غیبی خزانوں سے عطا فرماتا ہے تو ایسے ہی عطا فرماتا ہے کہ ہمیں سمجھ بھی نہیں لگتی کہ کہاں سے آیا، کس نے دیا۔ وہ ایسے ایسے سبب بنا دیتا ہے کہ ہماری عقلیں وہاں تک نہیں جا سکتی۔ یہ سب اس پہ چھوڑ دیجئے گا، وہ کیسے کرے گا، وہ کس طرح کرے گا، یہ اس کے کام ہے۔ وہ اپنے حکم سے کچھ بھی کر سکتا ہے، اس کے دستے قدرت سے کیا باہر ہے، اس کے کن کہنے کی دیر ہے اور فیکون ہو جاتا ہے۔ تو آپ نے وظیفہ جہاں پہ بھی بیٹھ کے کرنے لگے ہیں تو بالکل خاموشی کے ساتھ کرنا ہے اور پورا وظیفہ پڑھ کے اٹھنا ہے۔ کسی بھی وقت آج کے دن آپ کر سکتے ہیں اس وظیفے کو 1 2 3 بار تو لازمن کیجئے گا۔ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا۔ جو درود پاک پڑھنا چاہتے ہیں آپ پڑھ سکتے ہیں، مگر بہتر ہے جو درود پاک ابراہیمی نماز میں پڑھتے ہیں وہ والا 1 مرتبہ درود پاک پڑھ کے آپ وظیفے کو شروع کر دیں۔ سب سے پہلے آپ نے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد، اللہ الصمد۔ اس کو آپ نے 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم 1 مرتبہ پڑھنی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ نے سورہ کوثر انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، اس کو بھی آپ نے 1 ہی مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب سورہ کوثر 1 مرتبہ پڑھ لی تو اس کے ساتھ ہی پہلا کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اس کو آپ نے 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب پہلا کلمہ 3 مرتبہ پڑھ لیا تو اس کے ساتھ ہی آپ نے یا جبارو، یا جبارو، یا جبارو، اس کو بھی آپ نے 3 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ یہ مہینہ تقدیریں لکھے جانے والا مہینہ ہے، تو اس وظیفے کو پڑھ کے آپ اپنی مرضی کی تقدیر لکھوا لے اپنے رب کائنات سے۔ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھا، اس کے ساتھ ہی آپ نے اللہ الصمد 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھا، اس کے ساتھ ہی اعوذ باللہ اور بسم اللہ شریف 1 مرتبہ پڑھی، اور اس کے ساتھ ہی سورہ کوثر 1 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے ساتھ ہی پہلا کلمہ آپ نے 3 مرتبہ پڑھا، اس کے ساتھ ہی یا جبارو، اس کو بھی آپ نے 3 مرتبہ 3 ٹائم ہی پڑھنا۔ اس کے ساتھ ہی بھی آپ نے جو درود پاک آپ نے شروع میں پڑھا تھا وہی درود پاک پڑھ کے
آپ کا وظیفہ مکمل ہو جائے گا۔ پھر آپ نے اپنے گریبان میں پھونک مار دینی ہے، ہاتھوں پر پھونک مار کر اپنے منہ پر پھیر لینا ہے، اور پھر دونوں ہاتھوں کو رب کائنات کی بارگاہ میں بلند کر کے رب کائنات سے دعا مانگنی ہے، اپنی تقدیروں کو بدلوانے کے لیے دعا مانگنی ہے۔ جو چاہیں اپنے رب کائنات سے جس بھی مقصد، جس بھی حاجت کے لیے، جس بھی مراد کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا ہوگا، اس کا نام لے کر آپ نے رب کائنات سے دعا مانگنی ہے، اور دعاؤں میں مجھے بھی لازماً یاد رکھنا ہے، میرے لیے بھی دعا کیجئے گا۔ جزاک اللہ خیرہ۔ جس بھی مقصد، جس بھی مراد کے لیے آپ نے اس وظیفے کو کیا ہے، اس کی دعا مانگے، انشاءاللہ العزیز رب کائنات آپ کی تمام مرادوں، تمام حاجتوں جو جائز ہیں ان کو پورا عطا فرمائے گا اپنے حکم سے، انشاءاللہ العزیز۔ آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔